अस्सलाम नाज़रीन, शराबर खदाब से मुखातिब है। नाज़रीन, आई ने पाकिस्तान के हवाले से इस्लामाबाद में कॉन्फ्रेंस ताले लगा दिए गए, लेकिन फिर भी कॉन्फ्रेंस होगी, वो आपके सामने रखते हैं। फिर नाज़रीन, दूसरी बड़ी खबर यह है कि आज तहरीक इंसाफ को तकरीबन मलिया मेट करके रख दिया जाएगा, वो भी आपके सामने रख देते हैं। लेकिन सबसे बड़ी खबर यह है कि नाज़रीन, दुनिया के ताकतवर तरीन आदमी डोनाल्ड जे ट्रंप ने, अमेरिका के सदर ने खुलकर यह ऐलान कर दिया है कि जनाब, दुनिया में एक मुल्क है पाकिस्तान जिसका नाम है, और उसकी जमीनों के नीचे तेलों के समुंदर हैं, उसके जमीनों के नीचे तेलों के दरिया बह रहे हैं, और वहां पर इतना तेल है कि वो तेल पाकिस्तान बेचेगा और तेल कर देगा, और तेल पूरी दुनिया में होगी, और तेल की बोतलें हम अपनी जेबों से निकाल कर पूरी दुनिया में लेकर जाएंगे, और हर पूरी दुनिया में बिकेगा जो तेल, वो पाकिस्तानी तेल होगा और तेल दिया जाएगा। यकीन माने पाकिस्तान के अंदर भी जो जाहिर है समझते हैं चीजों को, उन्होंने भी ऐसे करके सिगरेट डाला होगा, और उन्हें भी समझ आ रही होगी कि हड्डी डाल रहा है, ये ट्रंप कर क्या रहा है। अच्छा, इसमें दो तीन चीजें नाज़रीन जो समझने वाली हैं। ये अनप्रेसिडेंटेड है, ये गैर मामूली है। डोनाल्ड ट्रंप एक अमेरिकी सदर ऑफिशियली मीडिया में आकर पाकिस्तान को हड्डी फेंक रहा है, पाकिस्तान को यानी वो मीठा किए जा रहा है, और ज्यादा मीठा किया जा रहा है, और गैर जरूरी तौर पर मीठा किए जा रहा है। अच्छा, फिर वो ये नहीं कह रहा कि जनाब ये पाकिस्तान की कोई कामयाबी है, यानी होना तो ये चाहिए कि हमारा तेल निकला है। वो कहता है मुबारक हो पाकिस्तान, आपका तेल निकल आया, आप लोग बड़ा ग्रो करोगे। नहीं, वो इस तरह बात नहीं कर रहा। ट्रंप के ट्वीट उठाकर देख लें, वो ये कह रहा है इसका तेल निकल आया है, तुम मारे जाओगे। इंडिया को कह रहा है इसका तेल निकल आया है, तुम मारे जाओगे। इसका तेल निकल आया है, तुम खरीदोगे। इसके साथ जंग हुई है, ये जंग जीत गया, फिर तुम्हें मारेगा। मैंने इससे जंग रुकवाई है, नहीं तो ये तुम्हें मार लेता। ये तुमसे बहुत ऊपर है, तुम बहुत नीचे। यानी वो जब भी बात कर रहा है, वो किसी और से मुखातिब है, बीच में घसीट कर हमें लेकर आता है, बीच में घसीट कर हमें लेकर, बादल से पकड़कर हमें लेकर इधर खड़ा हो, सेंटर में खड़ा करके वो कह रहा है ये देख। दिस इज हाउ डोनाल्ड ट्रंप इन सारे मामलों को डील कर रहा है और आगे लेकर जा रहा है। देखिए, दो तीन चीजें, या तो डोनाल्ड ट्रंप को किसी ने सिंगाड़े सुंगाए, या डोनाल्ड ट्रंप को किसी ने बड़ा कायल कर लिया है, फूंक मार दी है, या फिर वो चल्ला कल्ला हो गया या पागल हो गया। ऐसा नहीं है। अमेरिका के अंदर जो इंडियन लॉबीज हैं वो बहुत तगड़ी हैं, बहुत ही ज्यादा तगड़ी हैं। इंडियंस अमेरिकी सिस्टम के अंदर घुसे हुए हैं, और सिस्टम की जड़ों के अंदर जाकर अमेरिकन और इजरायली सिस्टम के अंदर ये बैठे हुए हैं। फिर ये बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियात है, और इनकी जो डायस्पोरा है, इंडियन डायस्पोरा, इनके जो डॉक्टर्स हैं, इनके जो सर्जन्स हैं, इनके जो पीएचडीज हैं, इनके जो एआई से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं, इनके जो स्पेशलिस्ट हैं, उनकी अमेरिकन ढांचे के अंदर, अमेरिकन स्ट्रक्चर के अंदर बहुत रूट्स हैं, बहुत ज्यादा जड़ें हैं, इनकी प्रेजेंस बहुत ज्यादा वहां पर मौजूद है। उसके बावजूद डोनाल्ड ट्रंप ये जो हरकतें कर रहा है, इसका मतलब यह है कि ये एक स्ट्रेटेजी है, ये एक प्लानिंग है। जिस तरीके से वो चीजों को लेकर जा रहा है, बार बार वो इंडिया का बाजू मरोड़ रहा है, वो कुछ ना कुछ है जो कि इंडिया से चाह रहा है। अब डोनाल्ड ट्रंप की जो किताब है आर्ट ऑफ डील, उस किताब के अंदर वो सिर्फ एक ही बातचीत कर रहा है अपने बारे में। उसने वो अपनी कॉल्स का जिक्र करता है, सुबह से लेकर शाम तक वो क्या करता है, वो सिर्फ एक ही काम करता है कि वो डील्स करता है, पैसों की डील करता है, रोकड़े की डील करता है, माल की डील, और ये कैश मनी की वो बुनियादी तौर पर बात, इतने मिलियन डॉलर्स, इतने बिलियन डॉलर्स, इतने बिलियन डॉलर्स, इतने बिलियन डॉलर्स होने चाहिए, वो कैश मनी की, फाइनेंसिस की, इनके बारे में बातचीत कर रहा है। तो डोनाल्ड ट्रंप महसूस ये हो रहा है कि वो इंडिया से 7 से 8 अरब डॉलर्स या शायद इससे ज्यादा निकलवाना चाह रहा है, और उसके लिए वो लगातार मोदी गवर्नमेंट को वल्नरेबल किया जा रहा है, उसके ऊपर प्रेशर डाला जा रहा है, खूब प्रेशर डाल रहा है, और ये उन्हें क्रैक करना चाह रहा है, और वहां से कुछ ना कुछ निकालना चाह रहा है। अब हैरानकुन तौर पर अभी तक इंडिया क्रैक नहीं हुआ। अब देखें तो मोदी ने कोई भी ऐसी स्टेटमेंट नहीं दी, मोदी ने ऐसी कोई बातचीत नहीं की, मोदी डेस्परेट नहीं हो रहा, मोदी पागल नहीं हो रहा। हालांकि विद इन इंडिया मोदी के ऊपर इटसेल्फ बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म है, मोदी को जंग को लेकर या बाकी सारी चीजों को लेकर बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं, लेकिन वो खुद अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि ये कर क्या रहा है और ये चीजों को किस तरफ लेकर जा रहा है। अब सिर्फ एक हफ्ता पहले की सूरत हाल देख रहे हैं तो इसने जापान का बाजू मरोड़कर वहां से $500 बिलियन के डॉलर्स वहां से निकलवाए हैं। यही काम इसने इंडोनेशिया के साथ किया है, यही काम ये चीन के साथ करना चाह रहा है, यही काम ये दुनिया की मुख्तलिफ और ममालिक के साथ ये करना चाह रहा है कि बाजू मरोड़कर ये उनसे पैसा निकलवाकर वहां पर इन्वेस्ट करना चाह रहा है। लेकिन बार बार नाज़रीन ये पाकिस्तान पाकिस्तान पाकिस्तान, और फिर ऐसी बातें कि जिनका सेंस नहीं बन रहा होता। आपको याद होगा इमरान खान के दौर में ये मेरे ख्याल में कैकरा 1 वहां पर रोला पड़ गया था कि खान के दौर में ऑयल निकल आया है समुद्र के नीचे से, बल्कि इमरान खान साहब ने एक दफा ये भी कहा था कि 1-2 दिनों में शायद खुशखबरी आ जाएगी, लेकिन फिर पता ही चला था कि ना वो तेल या ऑयल रिजर्वायर्स नहीं निकली, और दुनिया भर की जो कंपनीज थी वो पैक करके वापस चली गई थी, और एक बड़ी डिसअपॉइंटमेंट हुई थी पाकिस्तान को। अब ट्रंप ये कह रहा है कि नहीं, तेल है, ऑयल है। तो ये तेल वाकईतन तेल ऑयल की बातचीत कर रहा है जो बोतलों में डालकर हम लोग लगाते हैं। देखिए, तेल ना बहुत सारी चीजों की वजह से पाकिस्तान में मशहूर है। पाकिस्तान में चूना लगाने को तेल लगाना भी कहते हैं। पाकिस्तान में आप अगर पिंडी के अंदर जाएं तो पिंडी में बहुत सारी जगहों के ऊपर पुल क्रॉस करते हुए वहां पर लोग तेल लेकर बैठे होते हैं, तेलों की वो ठक ठक करने वाला घूम रहा होता है कि मालिश करवा लो। तो पाकिस्तान में मालशिए भी तेल इस्तेमाल करते हैं। तो जो तेल के खालिस किस्म है वो मालशिए पाकिस्तान में इस्तेमाल करते हैं।
اب یہ جو ٹرمپ بات چیت کر رہا ہے یہ بہت ہی عجیب و غریب گفتگو ہے. ساؤتھ ایشین انڈیکس یہ ٹویٹ کر رہا ہے, یہ لکھتے ہیں جسٹ ان Pakistan has discovered massive offshore and the gas reserves in the exclusive economic zone. As per initial reports, these deposits can rank as the fourth largest of oil and gas reserves globally. ٹریلینز آف ڈالرز کے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ابھی خبر ملی ہے کہ پاکستان کے جناب سمندروں کے نیچے سے تیل نکل آیا ہے, گیسیں نکل آئی ہیں, اور جو انیشیل رپورٹ ہے ان کے مطابق ٹریلینز آف امریکی ڈالرز ان کی قیمت بن رہی ہے. انیشیل ایکسپلوریشن اینڈ the drilling of these reservoirs was done by the US ExxonMobil in cooperation with OGDCL. کہ جناب یہ جو انہیں ڈرل کیا گیا ہے OGDCL جو پاکستان کا ادارہ ہے اس کے ساتھ مل کر US کمپنیز, اور پھر یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ شاید UAE کی یا مختلف کمپنیز نے مل کر یہ ڈرل کیا اور وہاں سے تیل نکل آیا اور بہت بڑا یہ تیل ہے. اچھا ناظرین, ایک اور چیز اس کے اندر نظر آ رہی ہے ٹرمپ کی ٹویٹ میں. دیکھیں پاکستان کی زمینوں کے نیچے یا سمندروں کے نیچے ریزروائرز تو موجود ہیں, نیچرل ریزروائرز تو ہیں, ہماری زمینیں, ہم بلیسڈ ایک کنٹری تو ہیں, ہمارے پاس منرلز ہیں, ریئر ارتھ منرلز ہیں جو کہ اس وقت دنیا میں شاید بڑے کم لوگوں ممالک کے پاس موجود ہیں. یہ ساری چیزیں تو ہمارے پاس ہیں, لیکن جس طریقے سے ٹرمپ کر رہا ہے یہ بڑا ایک ان یوزول طریقہ ہے. اچھا اس کے بعد یہ کیا ہو رہا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ ٹویٹ کر رہا ہے کہ ہم بڑے بیزی تھے پاکستان کے ساتھ ٹریڈ ڈیل کرنے میں. پاکستان اور امریکہ کی ٹریڈ ڈیل صرف اونلی میرے خیال میں $7 ارب کی اور انڈیا کے ساتھ $150 بلین کی, لیکن وہ $7 ارب کی ٹریڈ کو اوپر لے کر آ رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں بڑا خوش ہوں اور یہ جناب پاکستان کے ساتھ ہماری ڈیل ہوئی ہے اور یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں, ساؤتھ کوریا کے ساتھ بھی ہوئی ہیں. لیکن اس کے بعد وہ لکھ رہا ہے کہ پاکستان میں اور یہ جو تیل کے ریزروائرز نکلے ہیں اور ان فیوچر میں بھی انڈیا کو پاکستان سے تیل خریدنا پڑے. اچھا اس کے بعد ایک اور بات چیز لکھ رہا ہے, آئی ڈو ناٹ کیئر واٹ انڈیا ڈز ود رشیا. انڈیا کا اور روس کا اسٹریٹجک ایک الائنس ہے, بہت سارے حوالوں سے ایک اسٹریٹجک ریلیشن ہے. S-400 جو میزائل سسٹم ہے وہ روس سے انہوں نے خریدا تھا. حالانکہ امریکہ پابندیاں لگاتا ہے دنیا بھر میں, وہ نہیں خریدنے دیتا, لیکن انڈیا کو ایک اسپیشل پریویلیج دی گئی تھی کہ آپ خریدیں. دے کین ٹیک دیئر ڈیڈ اکانومیز ڈاؤن ٹوگیدر. وہ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا کی اکانومی بھی ڈیڈ ہے, روس کی بھی یہ برباد ہو جائیں گی. فار آل آئی کیئر وی ہیو ڈن ویری لٹل بزنس ود انڈیا. Their tariffs are very high, among the highest in the world. Likewise, Russia and the USA do almost no business together. Let's keep it that way. اور انہوں نے کہا کہ جناب کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم انڈیا کے ساتھ نہیں کریں گے ٹریڈ, لیکن یہ جو ٹیرف ہے انڈیا کا بہت زیادہ ہے, اور میں دوبارہ انڈین اشیاء کے اوپر یہ 25% اس نے ٹیرف لگا دیا ہے. لیکن اس کے ساتھ ایک اور جو بات چیت کر رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا برکس کا حصہ ہے, اور برکس تو اینٹائی ڈالر ہے. برکس ایک پیرالل ماڈل ہے, ایک اکنامک ماڈل ہے, ایک ڈیولپمنٹل ماڈل ہے جو کہ کھڑا ہو رہا ہے, ایک الگ ڈھانچہ ہے, ایک الگ سوچ ہے جو کہ دنیا کو دی جا رہی ہے. یعنی برکس کے اندر برازیل, رشیا, انڈیا, چائنا اور ساؤتھ افریقہ اس کے اندر شامل ہے. بعد میں اور بھی بہت سارے ممالک اس کے اندر بہرحال شامل ہو گئے ہیں. پاکستان کو بھی اس کا حصہ ہونا چاہیے. لیٹس سی فیوچر میں ہو پاتا ہے یا نہیں ہو پاتا, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا برکس کا بھی حصہ ہے. یعنی ایک پیرالل اکنامک ماڈل کھڑا ہو رہا ہے جو کہ ڈالر کے پیرالل ہے, سوئفٹ کے پیرالل ہے, اور ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ نا یہ اس کا حصہ بھی ہے, اور پھر یہ اس کے اسٹریٹجک تعلقات چین کے ساتھ بھی ہیں, رشیا کے ساتھ بھی ہے, سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر ہماری طرف نہیں آ رہا, لہذا بازو مروڑتا وہ نظر آ رہا ہے, وہ صرف اور صرف انڈیا کا بازو. لیکن یہاں پر ناظرین ایک چیز نظر آ رہی ہے کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ کسی طرح سے کامیاب ہو جاتا ہے انڈیا کے ساتھ ایک ڈیل کرنے میں, ایک بڑی میسو ڈیل سٹرک کرنے میں, جو کہ ہو جائے گی آنے والے چند دنوں میں, اس کے بعد اس کا رویہ کیا ہوگا؟ ابھی تک 32 دفعہ یہ جنگ کا ذکر کر چکا ہے کہ نیوکلیر وار ہونے والی تھی. کیا اس کے بعد یہ کہنا شروع کر دے گا کہ مجھے پاکستان سے کال آئی تھی, انہوں نے کہا تھا جنگ رکوائیں؟ کیا اس کے بعد ٹرمپ کچھ اور باتیں کرنا شروع کر دے گا؟ کیا اس کے بعد شاید وہ یہ بات کرنا شروع کر دے گا کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں, پاکستان کی جوڈیشری برباد ہو گئی ہے, پاکستان کی عدالتیں برباد ہو گئی ہیں, پاکستان میں ڈیموکریسی کولیپس کر گئی ہے, اور ابھی تک جو ساری کی ساری چیزوں کو وہ کور دے رہا ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ انڈیا کے ساتھ ایک ڈیل سٹرک کرنا چاہ رہا ہے. تو بڑی ایک انٹرسٹنگ صورتحال ناظرین یہ بن سکتی ہے. لیٹس سی اس میں سے کیا نکلتا ہے آنے والے ٹائم میں, لیکن یہ بڑی ایک انٹرسٹنگ قسم کی ایکویشن اب بنتی جا رہی ہے. اچھا ناظرین, انڈیا میں کچھ ایک ریئیکشن ہے بڑا سخت ترین میں, وہ چند ایک چیزیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ٹرمپ نے 32 ماہ سیز فائر کا بیان دیا ہے. اس نے کہا کہ ہندوستان کے 5 جہاز گرائے ہیں اور اب ٹیرف لگا ہے, مگر مودی جواب نہیں دے پا رہے, یہ راہل گاندھی کہہ رہا ہے. پھر اور باقی شخصیات سخت ترین گفتگو اور بات چیت کریں. ٹرمپ نے کہا کہ وہ پاکستان کے ساتھ ایک معاہدہ کریں گے تاکہ بھارت آئندہ پاکستان سے تیل خریدے. یہ بات بھارت اور امریکہ کے تعلقات میں ایک نئی گراوٹ کو بے نقاب کرتی ہے. دس از ایک لمبی گفتگو ہے جو کہ ہو رہی ہے. ناظرین پاکستان کے اندر جو آج کانفرنس ہونی تھی, APC ہونی تھی,
اور یہ تحریک تحفظ آئین کے حوالے سے ہے. پاکستان کے آئین کو پریزرو کرنا ہے, آئین کو بچانا ہے. 1973 کا آئین جس کے مطابق پاکستان کے اندر اب جناب ایک ڈیموکریسی ہوگی, جمہوریت ہوگی, جس کے 2 ایوان ہوں گے, ایوان بالا اور ایوان زریں, اور وہاں پر ہیومن رائٹس ہوں گے, وہاں پر آزاد جوڈیشری ہوگی. آج اسی آئین کے تحفظ کے لیے کانفرنس اسلام آباد کے سینٹر میں, وفاقی دارالحکومت میں, پاکستان کی ایٹمی ریاست کے بالکل سینٹر میں ہوٹلوں کو تالے لگوائے جا رہے ہیں, لیکن وہ کانفرنس ہے کہ نہیں ہونے دے رہی. لیکن مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب ابھی تک اطلاعات کے مطابق اپنے گھر کے اندر اس کانفرنس کو کروا رہے ہیں, لہذا وہ جو بیٹھک ہے وہ سب سے اہم ترین بیٹھک ہے اور وہ ہوگی. دوسری طرف ناظرین جو چند خبریں آ رہی ہیں یہ بہت خوفناک خبریں ہیں. فیصل آباد کی جو انسداد دہشت گردی کی عدالت ہے وہ آج سزائیں سنانے والی ہے. یہ 9 مئی میں سزائیں سنائے گی اور تحریک انصاف کے 8 MNA جڑیں گے جن میں عمر ایوب صاحب موجود ہے, اور پھر سینیٹر شبلی فراز صاحب, اور سینٹ تقریباً 4 سینیٹر بھی اس میں جانے والے ہیں. اور ابھی تک اطلاعات کے مطابق تقریباً 260 تحریک انصاف کے کارکن. لیکن سب سے زیادہ جو 8 MNAs ہیں, ممبر آف نیشنل اسمبلیز ہیں, جن میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب ہیں, پنجاب کے اپوزیشن لیڈر بچر صاحب کو اڑا دیا گیا ہے. تو یہ جو انسداد دہشت, اور پھر جو ہی یہ فیصلے دیتی ہیں, اس سے پہلے کہ وہ ہائی کورٹ میں جا کر چیلنج ہوتا, اس سے پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان انہیں ڈی سیٹ کر رہا ہے, انہیں فارغ کر رہا ہے. وہ تلا ہوا بیٹھا ہوا ہے کہ جو ہی فیصلہ آئے ادھر سے وہ ٹھک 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 کام شروع کر دیتے ہیں. تو ایک بڑی عجیب و غریب صورتحال نظر آ رہی ہے کہ تحریک انصاف کی پوری پارٹی کو وائپ آؤٹ کیا جا رہا ہے, اور یہ کس طرف لے کر جا رہے ہیں سمجھ سے باہر ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.